میں شرم ربا ہوں بارہویں سرکار کے بغیر مہدی شہاں سجائیں گے عباس کا قدم کعبہ بدل بنائے سری مینار کے بغیر. مولا کائنات عاشق حمدانی صاحب کی مرادیں پوری فرمائے, ان کی بیٹی بہو کو اہلیہ کو خود قاضی صاحب مدر صاحب کو ان کے بیٹے وفا عباس ساجد حمدانی عابد حمدانی جناب حسن صاحب جعفری سلامت علی اور تمام مریضوں کو مولا کائنات صحت و سلامتی. بلا تاخیر ہمارے مہمان بہترین ذاکر نوجوان ذاکر دنیا ذاکر کے بہت خوبصورت معتبر اور ابھرتا ہوا نام علمی خانواد سے تعلق جناب قلب عباس علوی, ان کے فوراً بعد نعیم عباس جٹ, ان کے فوراً بعد علی احمد جویا صاحب, ان کے فوراً بعد عباس رضا چھنوی. جشن مولود کعبہ بارہ نجف نماز مغربین کے فوراً بعد امام برکہ حیدریہ کشمیریہ ڈھوکرکہ خطیب ولایت علامہ آغا حسین عباس مشتبہ گجرانوالا جناب علی اون مصور آف لنیانی ذاکر آلِ آبا جناب شاعر آل محمد حشمت رضا بہلور ملتا اور خصوصی شرکت بزم ممدت راولپنڈی تمام سادات مومنین وہاں بھی اور یہاں بھی بارہ رجب نماز مغربین کے فوراً بعد جشن کو مسرت ہوگا شرکت فرمائیں. تین شوال معظم رات آٹھ بجے ڈھلیا شہر نزدیک کے آٹھ معروف کلبا اتارے, چودہ شوال رات آٹھ بجے مرکزی امام برگاہ شریکت حسین کھوڑ شہر اکارم حسین شاہ صاحب قاسمی غلام عباس رتن منتظر مادی لاہور موسر عباس رکن چودھری اجاز احمد بھی سجاد شاہ بخاری آپ شماری کی طرح. اور آخری اعلان ان سے قبل اس امام برگاہ میں 22 اپریل کا آئندہ جمعہ آنے والا جمعہ نماز مغربین کے فوراً بعد سید جعفر حسین رضوی مرحوم ان کے سارے صاحب کے لیے مجلس صدا استاد علماء سرکار علامہ حافظ تصدق صاحب کے خطاب فرمائیں گے. 22 اپریل جمعہ نماز مغربین کے فوراً بعد اس امام برگاہ میں بعد از لنگر امام کا اہتمام ہوگا, تمام صدات کو کثیر تعداد میں آنے والا جمعہ نماز مغربین کے فوراً بعد پابندی وقت ساتھ یہاں شرکت فرمائیں. باقی جتنے نام ان شاء اللہ بعد از آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. میں اقامہ کر رہا ہوں چونکہ سلام کرنا سنت ہے اور اس کا جواب واجب ہے. بلو صاحب چودھری صاحب ہم جس ہستی کو سلام کریں گے وہ بابر حوائج ہے, جب وہ ہمیں سلام کریں گے تو پھر دنیا آخرت آپ کا مقدر ہوگا. او نور چشم حضرت شبیر کو سلام اور تخت نما بے شیر کو سلام, کربلا کے مرحبو انتر کے واسطے زور علی کا ہو بہو تصویر کو سلام. نعرہ نبی ذاکر آلِ آبا ذاکر خوش بیا جناب قلب عباس علوی اور ان کے فرما ذاکر آل محمد جناب نعیم عباس چند. صلوات پڑھو سارے بلند اللہ اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت واسطے بلند صلوات پڑھو. بسم اللہ علی تقریب ماشاء اللہ کافی لوگ تشریف فرماؤ خالق اکبر کا نام بہت بلند ہے بلند آواز قبول تو مزور اور پاک مولا اے
ایک بڑا جشن منایا، قبولت منظور فرماوے، بانیان کا خرچہ خراجات مولا قبولت منظور فرماوے۔ میرے واجب الاحترام میرا بزرگ تشریف فرماؤ، انتظار نہ کرواؤ، ڈیوٹی شروع کرنی چلے ساتھ بڑے مزاج کے مطابق پڑھا کو لے جانے تو حسین جانا سامنے تشریف فرمائے۔ میرے بزرگ واجب الاحترام میرا بزرگ ہو اگلی صدر دے لا الہ الا اللہ پڑھنا لا چپ کر گیا بھائی جان، ارمان لگسی اور کوئی بندہ بولے نہ بولے، بندہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہویا چپ کر گیا، ارمان ضرور لگسی۔ فجائے تظیم حرم ہے کہ ولی شادہ ہے، حاج کا مقصد ہے کہ حاجی کو چلی شادہ ہے۔ اللہ کی قسم خوشامدگی نہیں، تھوڑے سماج بہت بلند ہیں، میں ایک دوست
لالی تے حرمی دی پہچانے
ਦੁਨੀਆ ਜੰਨਤ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਲਿਖਣਾ ਮੈਂ ਏਡਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣਾ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਨਜ਼ਫ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਸਾਈਆਂ ਕੋਲ ਉੱਠਣੀ ਹੀ ਕੋਈ
غازی عباس علم کول بابا جی ملتا کیا ہے فائدہ کیا ہوندا ہے جن گل تے غازی دا پرچم ہے او دے تے واجب نہیں او جے میرے نال بولے ضرور علم عباس سا کہوندا نے ملتا کیا ہے پوری توجہ علم دے تھایا کے جڑا ہاتھ جوڑدا اونوں بندی راضی مولا مسکرانا شروع کیا بھائی جان توجہ کرنی اللہ دے نال مولا مسکرانا
चरवा कदम मेरी मुस्कान देखने के लिए आज मेरा जलाल उतरे خدا کے بعد خدائی کی بات تجھی میں کمر
نثار میں ان ننھے ننھے ہاتھ ہو گئے پر Hey.
چاہے ہو میں کوئی آخنا تفرق کے بازی پیدا نہیں کرنی چاچا جی توجہ کرنی ہے میں گل نہیں کچھ آخیا دوجا جہاں ہج کو تجا
ਸੁਣੇ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਸਫ਼ਰ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ
پڑی ہے خدا دی قسم سارے پنڈال اپنے پیروں سے کھلو کے گا دیتی کیا حد موقعی صلی اللہ علیہ وسلم دی فضیلت دی مولا حسین بادشاہ دا پتر آیا بی بی رباب اپنے پتر نوں ہتھ چایا فضائل دے حوالے دے نال امام زمانہ دے واسطے جے قدر کرنی جے میری سین پتر دا منہ چبنا شروع کیتا اللہ جدا پتر دا منہ چبیا بھائی جان ناراض کرے سو پتر دا منہ چبیا حسین بادشاہ ڈٹھا تے سرکار حسین گل گڑی آکھیا